حسین مولا، حسین مولا، حسین مولا، حسین مولا، حسین مولا، حسین مولا. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا مبارک دن 3 شعبان، ولادت باسعادت مظلوم کربلا سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، اس کی مبارکباد ہم تمام مومنین اور حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کا دن مبارک دن ہے. آج کے دن کے مخصوص دعاؤں کے لیے حکم ہے. آج کے دن دعائیں کریں، دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور واقعاً جو ہے شہر میں جشن ہوتا تھا اور محفلیں ہوتی تھیں اور خوشیاں منائی جاتی تھیں، لیکن اس بیماری کی وجہ سے، کرونا وائرس کی وجہ سے تمام پروگرام ملتوی ہو گئے ہیں. اس لیے میری لوگوں سے درخواست ہے کہ اپنے اپنے گھروں میں زیارت امام حسین علیہ السلام اور جو معصور دعائیں ہیں معصومین سے، ان کو پڑھیں اور خصوصی دعا کریں آج کے دن، تاکہ اس مہلک بیماری سے تمام دنیا کے لوگوں کو نجات حاصل ہو. واقعاً شہر کے حالات اور ملک کے حالات سبھی دیکھ رہے ہیں. ایسے حالات میں سب سے بڑی انسانیت اور عبادت یہ ہے کہ انسان اپنے آس پاس کے لوگوں کو اور جو ان کے ہمسایہ ہیں ان کی خبر گیری کرے اور دیکھے کہ ایسا تو نہیں ہے کوئی بھوکا سو رہا ہے. یہ تمام انسانوں کی ذمہ داری ہے. جو اہل خیر ہیں، مخیر حضرات ہیں، اللہ نے ان کو پیسہ دیا ہے تو اس کے ساتھ صلہ رحم بھی کرنا چاہیے. ایسے حالات میں اگر کوئی انسان کسی کی مدد نہیں کرتا ہے تو ایسے پیسے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. پیسہ خداوند عالم نے جس کو بھی دیا ہے اس کا امین بنایا ہے، مالک نہیں بنایا ہے. دینے والا خالق اور مالک ہے. اس لیے تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیں اور اس مصیبت کی گھڑی میں ایک دوسرے کے معاون اور مددگار بنیں. خصوصاً شیعہ حضرات سے جو مومنین ہیں، جو اہل خیر ہیں، ان سے میری درخواست ہے. عموماً تمام شہر کے رہنے والوں سے جو اچھے لوگ ہیں اور انجمنیں، ادارے، کمیٹیاں اور جو معاشرے اور سماج کی خدمت کرتے ہیں وہ لوگ، سبھاسد حضرات جو ہیں اس شہر کے، تمام لوگوں سے میری یہی درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے لوگوں کی خبر رکھیں کہ کون پریشان حال ہے. اس لیے کہ روزی روٹی سب بند ہو چکی ہے، کوئی ذریعہ معاش نہیں ہے. شہر کے علاوہ دیہات میں بھی جو لوگ ہیں دیہاتوں میں، ان کو بھی ایسے لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ جو بیچارے روز مزدوری کرتے ہیں اور ان کی مزدوری وغیرہ اس وقت جو ہے بند ہو گئی ہے، اس بیماری کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہوا ہے 21 دن کا، تو واقعاً سبھی پریشان ہیں. تو اس میں سب کو جو ہے کار خیر میں حصہ لینا چاہیے اور اس میں مذہب اور مسلک نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، یہ ہندو بھائی ہے، یہ سکھ بھائی ہے. جس سے جو ممکن ہو مل بانٹ کر کھانے کا وقت یہی ہے کہ جو بھی جس کے پاس ہے وہ مل کر اور بانٹ کر کھایا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. اور آج کی تاریخ جو ہے مبارک تاریخ ہے، اس تاریخ میں بھی آپ زیادہ سے زیادہ کار خیر کریں امام حسین علیہ السلام کے نام پر، تاکہ خداوند عالم آپ کو بلاؤں اور مصیبتوں سے محفوظ رکھے. میں اسی کے ساتھ تمام جو ہے
हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के चाहने वालों की खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि खुशी और जश्न जो है आज के दिन अपने अपने घर के अंदर अपने बच्चों के साथ मनाएं। फ़क़त वस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।